सोचता हूँ मैं वो घड़ी, सोचता हूँ मैं वो घड़ी, क्या जब घड़ी होगी। सोचता हूँ मैं वो घड़ी, कहीं ये सोचता हूँ मैं वो घड़ी, क्या जब घड़ी होगी, जब दरे नबी पर हम सब की हाजिरी होगी। सोचता हूँ मैं वो घड़ी, तमाम इस्लामी भाई इस मिसरे को सोचता हूँ मैं वो घड़ी, क्या जब घड़ी होगी। मेरे साथ मिल के पढ़े इंशाल्लाह बहुत लुत्फ आएगा। सोचता हूँ मैं वो घड़ी, कहिए सोचता हूँ मैं वो घड़ी, कहिए सोचता हूँ मैं वो घड़ी, वो क्या अजब घड़ी होगी। सोचता हूँ मैं वो घड़ी, पहले सजदे पे रोजे अजल से दुरूद, यादगारी उम्मत पे लाखों सलाम, जिस सुहानी घड़ी चमका तैबा का चांद, जिस सुहानी घड़ी चमका तैबा का चांद, उस दिल रोज साथ पे लाखों सलाम, वो क्या अजब घड़ी होगी। सोचता हूँ मैं वो घड़ी, क्या जब घड़ी होगी। सोचता हूँ मैं वो घड़ी, सुबह तैबा में हुई बटता है बाड़ा नूर का, सदका लेने नूर का आया है तारा नूर का, बाग़े तैबा में सुहाना फूल फूला नूर का, मस्त उगे बुलबुले पढ़ती हैं कलिमा नूर का, नारियों का दौर था दिल जल रहा था नूर का, तुझको देखा हो गया ठंडा कलेजा नूर का, जो गदा देखो लिए जाता है थोड़ा नूर का, नूर की सरकार है क्या इसमें थोड़ा नूर का, और चांद झुक जाता जिधर उंगली उठाते महद में, क्या ये चलता था इशारों पर खिलौना नूर का, वो क्या अजब घड़ी होगी। सोचता हूँ मैं वो घड़ी, सोचता हूँ मैं वो घड़ी, वो क्या अजब घड़ी होगी। सोचता हूँ मैं वो घड़ी, सोचता हूँ मैं वो घड़ी, एक ठोकर में उहुद का जलजला जाता रहा, एड़िया वो क्या जब घड़ी
ہوگی سوچتا ہوں میں ہو گھڑی وہ کیا عجب گھڑی ہوگی سوچتا ہوں میں وہ گھڑی بندہ ملنے کو قریب حضرت قادر گیا لمعے باطن میں گمنے جلوائے ظاہر گیا تیری مرضی پا گیا سورج پھرا الٹے قدم تیری مرضی پا گیا سورج پھرا الٹے قدم تیری انگلی اٹھ گئی مہکا کلیجا چر گیا وہ کیا عجب گھڑی ہوگی سوچتا ہوں میں وہ گھڑی وہ کیا عجب گھڑی ہوگی سوچتا ہوں میں وہ گھڑی تیری آمد تھی یا رسول اللہ تیری آمد تھی کہ بیت اللہ مجرے کو جھکا اور تیری ہیبت تھی کہ ہر بت تھر تھرا کر گر گیا تیری ہیبت تھی تیری ہیبت تھی کہ ہر بت تھر تھرا کر گر گیا میں تیرے ہاتھوں کے صدقے کیسی کنکریاں تھی وہ جن سے اتنے کافروں کا دفع تن منہ پھر گیا اور کیوں جناب ابو ہریرہ کیسا تھا وہ جام شیر کیوں جناب ابو ہریرہ کیسا تھا وہ جام شیر جس سے ستر صاحبوں کا دودھ سے منہ پھر گیا وہ کیا عجب گھڑی ہوگی سوچتا ہوں میں وہ گھڑی وہ کیا عجب گھڑی ہوگی سوچتا ہوں میں وہ گھڑی وہ کیا عجب گھڑی ہوگی سوچتا ہوں میں وہ گھڑی وہ کیا عجب گھڑی ہوگی سوچتا ہوں میں وہ گھڑی پوچھتے کیا ہو عرش پر یوں گئے مصطفیٰ کہ یوں کیف کے پر جہاں جلے کوئی بتائے کیا کہ یوں قصر دنا کے راز میں عقلیں تو گم ہیں جیسی ہیں روح قدس سے پوچھئے تم نے بھی کچھ سنا کہ یوں وہ سرور کشور رسالت جو عرش پر جلوہ گر ہوئے تھے نئے نرالے رب کے سامان عرب کے مہمان کے لیے تھے بہار ہے شادیاں مبارک چمن کو آبادیاں مبارک ملک فلک اپنی اپنی لے میں یہ گھر انا دل کے بولتے تھے ملک فلک اپنی اپنی لے میں یہ قرآن دل کے بولتے تھے یہاں زمین پر وہاں فلک میں رچیتی شادی مچیتی دھومیں ادھر سے انوار ہستے آتے ادھر سے نفحات اٹھ رہے تھے نئی دلہن کی پھبن میں کعبہ نکھر کے سنورا سنور کے نکھرا اجر کے صدقے کمر کے ایک تل میں رنگ لاکھوں بناؤ کے تھے غبار بن کر نثار جائے گزر تو پائے ہمارے دل پوریوں کی آنکھیں فرشتوں کے پر جہاں بچھے تھے وہ کیا عجب گھڑی
کھوگی سوچتا ہوں میں وہ گھڑی وہ کیا عجب گھڑی ہوگی سوچتا ہوں میں وہ گھڑی اتار کر ان کے رخ کا صدقہ یہ نور کا بٹ رہا تھا باڑا کہ چاند سورج مچل مچل کر جبری کی خیرات مانگتے تھے وہی تو اب تک چھلک رہا ہے وہی تو جو بن ٹپک رہا ہے نہانے میں جو گرا تھا پانی کٹورے تاروں نے بھر لیے تھے بچا جو طلبوں کا ان کے دھومن بنا وہ جنت کا رنگ روغن جنہوں نے دولہا کی پائی اترن وہ پھول گلزار نور کے تھے خدا ہی نے صبر جان پرغم دکھا کیوں کر تجھے عالم جب ان کو جرم میں لے کے خود سی جنا کا دولہا بنا رہے تھے وہ کیا عجب گھڑی ہوگی سوچتا ہوں میں وہ گھڑی وہ کیا عجب گھڑی ہوگی سوچتا ہوں میں وہ گھڑی جو ہم بھی ماں ہوتے خواہ کے گلشن لپٹ کے قدموں کی لے اترن مگر کیا مگر کریں کیا نصیب میں تو یہ نام مرادی کے دن لکھے تھے نماز اقصا میں تھا یہی سب مانی یہ اول آخر کہ دست بستہ ہے پیچھے حاضر جو سلطنت آگے کر گئے تھے کہ دست بستہ ہے پیچھے حاضر جو سلطنت آگے کر گئے تھے جھکا تھا مجرے کو عرش آلہ کھڑے تھے پڑے تھے سجدے میں بزم بالا یہ آنکھیں قدموں سے مل رہا تھا وہ گرد قربان ہو رہے تھے تبارک اللہ شان تیری تجھی کو زیبا ہے بے نیازی کہیں تو وہ جوش دل ترانی کہیں تقاضے وصال کے تھے بڑے محمد قریب و احمد قریب آ سرور ممجد نثار جاؤں یہ کیا ندا تھی یہ کیا سما تھا یہ کیا مزے تھے حجاب اٹھنے میں لاکھوں پردے ہر ایک پردے میں وصلو فرقت جنم کے بچھڑے گلے ملے تھے وہ کیا عجب گھڑی ہوگی سوچتا ہوں میں وہ گھڑی وہ کیا عجب گھڑی ہوگی سوچتا ہوں میں وہ گھڑی وہ برج بطحا کا ماہ پارا بہشت کی سیر کو سدھارا چمک پہ تھا خلد کا ستارہ کہ اس قمر کے قدم گئے تھے طرب کی نازش کے ہاں لچکیے ادب وہ بندش کے ہل نہ سکیے یہ جوش زدین تھا کہ پودے کشاکش ارہ کے تلے تھے خدا کی قدرت کے چاند حق کے کروڑوں منزل میں جلوہ کر کے ابھی نہ تاروں کی چھاؤں بدلی کہ نور کے تڑکے آ لیے تھے وہ کیا عجب گھڑی ہوگی سوچتا ہوں میں وہ گھڑی وہ کیا عجب گھڑی ہوگی جب جرے نبی پر ہم سب کی حاضری ہوگی جب
اب در نبی پر ہم بڑی امید ہے، سرکار قدموں میں بلائیں گے، کرم کی جب نظر ہوگی مدینے ہم بھی جائیں گے، اگر دارا مدینے میں ہوا ہم غم کے ماروں کا، مکینے گنبد خضرا کو حال دل سنائیں گے، وہ کیا جب در نبی پر ہم سب کی حاضری ہوگی، جب در نبی پر ہم سب کی حاضری ہوگی، تم ہی کہو وقت وہ کیسا ہوگا، سامنے جب میری آنکھوں کے گنبد خضرا ہوگا، جب در نبی پر ہم سب کی حاضری ہوگی، جب در نبی پر ہم آ ادھر روح کی ہر تہ میں سمو لوں تجھ کو، آ ادھر روح کی ہر تہ میں سمو لوں تجھ کو، اے فضا تو نے تو سرکار کو دیکھا ہو، کیا عجب گھڑی ہوگی جب در نبی پر ہم سب کی حاضری ہوگی، سوچتا ہوں میں وہ گھڑی جب حسن تھا ان کا جلوہ نما انوار کا عالم کیا ہوگا، ہر کوئی فدا ہے بن دیکھے دیدار کا عالم کیا ہوگا، جس وقت تھے خدمت میں ان کی ابو بکر عمر عثمان علی، جس وقت تھے خدمت میں ان کی ابو بکر عمر عثمان علی، اس وقت رسول اکرم کے دربار کا عالم کیا ہوگا، جب گھڑی ہوگی سوچتا ہوں میں وہ گھڑی، وہ کیا جب گھڑی ہوگی سوچتا ہوں میں وہ گھڑی، خوشی سے کہیں مر نہ جاؤں، دیار نبی سے بلاوا ملا ہے، سوچتا ہوں میں وہ گھڑی وہ کیا جب گھڑی ہوگی، بنے گا جانے کا پھر بہانہ، بنے گا چلنے کا پھر بہانہ، کہے گا یا کر کوئی دیوانہ، کہ چلو نیازی چلو دیوانہ تمہیں مدینے مدینے والے بلا رہے ہیں، وہ کیا جب گھڑی ہوگی سوچتا ہوں میں وہ وہ کیا عجب گھڑی ہوگی، سوچتا ہوں میں وہ گھڑی جس وقت نکیرین میری قبر میں آئے،
اس وقت میرے لب پہ سجی نعت نبی ہو، روح نہ کیوں ہو مضطرب موت کے انتظار میں، سنتا ہوں مجھ کو دیکھنے آئیں گے وہ مزار میں، قبر میں سرکار آئیں تو میں قدموں پر گروں، گھر پہ رشتے بھی اٹھائیں تو میں ان سے یوں کہوں، اب میں پائے ناز سے اے فرشتوں کیوں اٹھوں، مر کے پہنچا ہوں یہاں اس دل ربا کے واسطے، وہ کیا جب گھڑی ہوگی، سوچتا ہوں میں ہو گئی وہ کیا جب گھڑی ہوگی، سوچتا ہوں میں مدینے سے بلاوا آ رہا ہے، میرا دل مجھ سے پہلے جا رہا ہے، میرے دل تو مجھے بھی ساتھ لے جا، اکیلا کیوں مدینے جا رہا ہے، سوچتا ہوں میں وہ گھڑی وہ کیا جب گھڑی ہوگی، سوچتا ہوں میں وہ گھڑی، ہوش و خرد سب تو مدینے پہنچے، تم نہیں چلتے رضا سارا تو سامان گیا، سوچتا ہوں میں وہ گھڑی وہ کیا جب گھڑی ہوگی، کیسے چلے پھرے گا عطار تیری جرت، تو جائے گا مدینہ کہ سوچتا ہوں میں وہ گھڑی وہ کیا جب گھڑی ہوگی، سوچتا ہوں میں وہ گھڑی جب مدینے میں ہو اپنی آمد، حبیبی سیدی یا رسول اللہ، یا حبیب اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، جب مدینے میں ہو اپنی آمد، جب میں دیکھوں تیرا سبز گنبد، ہچکیاں باندھ کر روؤں بے حد، ہچکیاں باندھ کر روؤں بے حد، کاش آ جائے ایسا قرینہ، کاش اس شان سے حاضری ہو، مجھ پہ دیوانگی چھا گئی ہو، ہر رکاوٹ وہاں ہٹ گئی ہو، نظر میں ہو شاہ مدینہ، جب درے نبی پر ہم سب کی حاضری ہوگی، جب درے نبی پر ہم سب کی حاضری ہوگی، محبوب حق سند ہو گئی، پردے وشیاں میری مسترد ہو گئی، مجھ سے راسی دیا ہو شرحمت میں، یہ تو بندہ تبادی کی حد ہو گئی، سوچتا ہوں میں وہ گھڑی وہ کیا جب گھڑی ہوگی، سوچتا ہوں میں وہ گھڑی،
عرش حق ہے مسند رفعت رسول اللہ کی، دیکھنی ہے حشر میں عزت رسول اللہ کی، لاوا رب العرش جس کو جو ملا ان سے ملا، بٹتی ہے گونین میں نعمت رسول اللہ کی، بٹتی ہے گونین میں نعمت رسول اللہ کی، ہم بھکاری وہ کریم ان کا خدا ان سے فزوں، اور نہ کہنا نہیں عادت رسول اللہ کی، اہل سنت کا ہے بیڑا پار اصحاب حضور، نجم ہے اور ناؤ ہے عطرت رسول اللہ کی، نجم ہے اور ناؤ ہے عطرت رسول اللہ کی، قبر میں لہرائیں گے تا حشر چشمے نور کے، جلوہ فرما ہوگی جب طلعت رسول اللہ کی، وہ کیا جب گھڑی ہوگی، سوچتا ہوں میں وہ گھڑی، وہ کیا عجب گھڑی ہوگی، سورج الٹے پاؤں پلٹے چاند اشارے سے ہو چاک، اندھے منکر دیکھ لے قدرت رسول اللہ کی، اندھے منکر دیکھ لے قدرت رسول اللہ کی، ٹوٹ جائیں گے گنہگاروں کے فوراً قید و بند، حشر کو کھل جائے گی طاقت رسول اللہ کی، پیش حق مجدہ شفاعت کا سناتے جائیں گے، آپ روتے جائیں گے ہم کو ہنساتے جائیں گے، دل نکل جانے کی جا ہے آہ کن آنکھوں سے، وہ ہم سے پیاسوں کے لیے دریا بہاتے جائیں گے، ہاں چلو حسرت زدو سنتے ہیں وہ دن آج ہے، ہاں چلو حسرت زدو سنتے ہیں وہ دن آج ہے، کی خبر جس کی کہ وہ جلوہ دکھاتے جائیں گے، آج عید عاشقاں ہے گھر خدا چاہے کہ وہ، اب روئے پیوستہ کا عالم دکھاتے جائیں گے، اور وسعت دی ہے خدا نے دامن محبوب کو، جرم کھلتے جائیں گے اور وہ چھپاتے جائیں گے، وہ جب گھڑی ہوگی، سوچتا ہوں میں وہ گھڑی، حشر میں کیا کیا مزے وارفتگی کے لوں رضا، حشر میں کیا کیا مزے وارفتگی کے لوں رضا، جھوم جاؤں تھام کر دامان عالی ہاتھ میں، لوگ آئے مسکراتے ہم اسیروں کی طرف، لوگ آئے مسکراتے ہم اسیروں کی طرف، پھر منے عصیاں پہ اب بجلی گراتے جائیں گے، آنکھ کھولو غم زدو دیکھو وہ گریاں آئے ہیں، آنکھ کھولو غم زدو ہاں آنکھ کھولو غم زدو دیکھو وہ گریاں آئے ہیں، لوح دل سے نقش غم کو اب مٹاتے جائیں گے، لوح دل سے نقش غم کو اب مٹاتے جائیں گے، سوختہ جانوں پہ وہ پرجوش رحمت آئے ہیں، آب کوثر سے لگی دل کی بجھاتے جائیں گے، پائے کوہاں پل سے گزریں گے تیری آواز پر، رب سلم کی صدا پر وجد لاتے جائیں گے، رضا پل سے اب وجد کرتے گزریے کہ ہے رب سلم صدائے محمد، وہ کیا جب گھڑی ہوگی، سوچتا ہوں میں وہ گھڑی، وہ کیا جب گھڑی ہوگی،